سے قبل 1000 BC میں یہ تعمیر ہوا ہے، ہیکل جس کو کہتے تھے وہ، اور وہ آج کل جیسے ٹیمپل کہتے ہیں، ٹیمپل آف سولومن، یعنی ہیکل سلیمانی یا معبد سلیمانی، ہم اسے مسجد اقصیٰ کہیں گے، دور کی مسجد. اس کے بعد وہ یہ ہے کہ تقریباً 600 قبل مسیح میں، 587 ایگزیکٹلی، اس میں اس کو گرا دیا گیا نبوکدنضر نے. پھر یہ کہ تقریباً 200 برس کے بعد دوبارہ بنائی گئی اسی جگہ پر، پھر اسے 70 عیسوی میں پھر گرا دیا گیا، وہ آج تک گری پڑی ہے. تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوا ہے تو وہاں کوئی عمارت نہیں تھی. البتہ یہ کہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک گرجا وہاں پر بنا دیا گیا تھا، اس لیے کہ یہ جب ہیڈریان نے اس کو آباد کیا دوبارہ 70 میں، تو تباہ و برباد کر دیا تھا ٹائٹس رومی نے 70 عیسوی میں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع سماوی کے 40 برس کے بعد. تو اس نے گرا دیا اور پورا شہر ویران کر دیا. لیکن پھر 60-70 برس کے بعد وہ ایمپرر تھا ہیڈریان، ہیڈریان رومن ایمپرر، اس نے اسے دوبارہ آباد کیا، اور دوبارہ آباد کیا تو اس کا نام ایلیا رکھا، اب یروشلم نہیں رہا. اور پھر یہ کہ جب 300 عیسوی میں جو ایمپرر کانسٹنٹائن تھا قسطنطین، وہ جب عیسائی ہو گیا تو اب یہ پوری مملکت عیسائی ہو گئی، تو پھر وہاں ایک گرجا تعمیر کر دیا گیا. اس گرجا میں حضرت عمر گئے تھے جب انہوں نے ہینڈ اوور کیا ہے حضرت عمر کو وہاں کے عیسائیوں نے، تو جب حضرت عمر اس گرجا کے اندر ہی ابھی تھے، دیکھ رہے تھے جگہ، تو نماز ظہر کا وقت ہو گیا، تو حضرت عمر نے فرمایا کہ میرا نماز کا وقت ہے میں، تو انہوں نے کہا وہاں کے عیسائیوں نے کہ آپ یہیں پڑھ لیجیے. آپ نے فرمایا نہیں، اگر میں یہاں پڑھوں گا تو اسے پھر مسلمان مسجد بنا لیں گے. تو باپ باہر گئے اور اس قبۃ الصخرہ کے اوپر جا کے نماز پڑھی آپ نے. یہ جو اس وقت جو ڈوم نظر آتا ہے یہ ہے وہ چٹان، اور یہ بڑی اس کے اوپر گردہ وردہ پڑا ہوا تھا، کچرا وچرا تھا، اسے صاف کیا اور اس پر آپ نے نماز پڑھی. اس لیے کہ یہیں سے اصل میں معراج ہوا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو اب اس کے بعد جو ہے عبد الملک ابن مروان نے وہاں پر وہ قبہ بنا دیا ہے جو قبۃ الصخرہ کہلاتا ہے. البتہ اسی احاطے کے جنوب کی طرف ایک مسجد بھی ہے، بڑی مسجد ہے، وہ مسجد اقصیٰ کہلاتی ہے، وہ اب مسجد ہے. یہ قبہ جو ہے بنیادی طور پر مسجد نہیں ہے، یہ تو یوں سمجھیے کہ جیسے کوئی ہمارے ہاں مقبرہ ہوتا ہے، درمیان میں قبر ہے، اس کے اوپر بڑا سا گنبد بنا دیا ہے، چاروں طرف جو ہے زائرین کے لیے جگہ ہے، ایسے ہی یہ وہ چٹان ہے. کہتے ہیں یہ چٹان جنت سے آئی تھی، جیسے کہ حجر اسود جو ہے جس کے بارے میں روایت ہے کہ یہ جنت سے آیا ہوا ہے پتھر، اس طرح یہ چٹان بھی جنت کی ہے. بہرحال یہ بہت بڑی ایک چٹان تھی، بڑا پہاڑ کی مانند تھا یہ، جس کے اوپر کے پھر ہیکل بنایا تھا حضرت سلیمان نے. اب ہوتے ہوتے وہ چھوٹا رہ گیا ہے، جیسے کہ اب کوہ صفا کوہ مروہ اب کیا رہ گئے، کچھ بھی نہیں ہے، اس کا نشان ہے صرف کہ ہاں یہاں کبھی ایک پہاڑی ہوتی ہوگی جس کے کچھ پتھر جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. اسی طرح سے وہ ایک چٹان ہے، اگرچہ بہت بڑی ہے کوہ صفا اور مروہ کے مقابلے میں، تو اس کے گرد ایک پلیٹ فارم سا بنا دیا گیا ہے اور اس کے اوپر یہ قبہ ہے. تو یہ ہے اصل میں جو کہ حرم شریف کہلاتا ہے اس وقت، اور سارا جھگڑا جو ہے یہود کا اور مسلمانوں کا وہ اس پر ہے. ورنہ یہودی احد براک جو ہے، جو یہودی وزیر اعظم ہے اس وقت، اس نے یہ آفر تو کر لی تھی کہ ٹھیک ہے مسجد اقصیٰ موجود رہے اور اس کے اوپر جو ہے کنٹرول بھی فلسطینی مسلمانوں کا رہے، لیکن یہ قبۃ الصخرہ پر نہیں ہے، اس لیے کہ یہ ہے وہ جگہ جہاں انہیں اس کو گرا کر اور اپنا تھرڈ ٹیمپل تعمیر کرنا ہے. یہ انہوں نے اپنے یہودی جو مذہبی عناصر ہیں انہیں رشوت دے رکھی ہے کہ باقی ہر معاملے میں تم ہمیں اجازت دے دو کہ ہم نے سینائی واپس کر دیا، ٹھیک ہے گولان ہائٹس بھی واپس کر دیں گے شام کو، اور اسی طریقے سے ویسٹ بینک وغیرہ پر ہم ایک فلسطینی ریاست بنا رہے ہیں، تم اس کی اجازت ہمیں دے دو، لیکن ہم یہ جہاں تک یروشلم کے بارے میں ان کا کہنا تھا کہ یہ ہمارا جوائنٹ ایک ہی دانی متحدہ دارالخلافہ رہے گا، عربوں کا کوئی تعلق اس سے نہیں ہوگا، یہ پورا کا پورا ہمارے پاس رہے گا، اور پھر یہ کہ یہاں پر ہم وہ بنائیں گے اپنا ہیکل. اب جب وہ دباؤ پڑا ہے ان پر بہت، تو اس حد تک تو آمادہ ہو گئے ہیں کہ یروشلم کا مشرقی حصہ جو ہے اس کا کنٹرول مسلمانوں کے پاس ہو، اور اسے وہ القدس کا نام دے کر اور وہاں اپنی ریاست فلسطین کی ریاست کا جو ہے دارالخلافہ بنا لیں. ویسے یروشلم ہمارا رہے گا، یروشلیم ہم اسے کہیں گے، اور وہ ہمارا دارالخلافہ ہوگا اسرائیل کا. البتہ یہ ہے کہ یہ قبۃ الصخرہ کے اوپر کنٹرول عربوں کا یا مسلمانوں کا نہیں ہوگا، وہ اس کو اس لیے فارغ رکھنا چاہتے ہیں کہ اس کو گرا کر اس کی جگہ پر انہیں اپنا ٹیمپل بنانا ہے.